वेलकम बैक नाजरीन। ब्रेक पर जाने से कबल बात हो रही थी सिंध ताश मुआहिदा भारत की तरफ से जो मुअत्तल किया गया, उसके बाद कौमी सलामती कमेटी का इजलास हुआ पाकिस्तान में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की सरबराही में, जिसमें न सिर्फ मुल्की क़यादत मौजूद थी बल्कि अस्करी क़यादत भी इसमें मौजूद थी। बड़े जो है इसका बड़ा मुँह तोड़ जवाब दिया गया है भारत को इसके हवाले से। पहलगाम का जो फ्लैश ऑपरेशन हुआ है, झूठा ऑपरेशन, एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन किया गया है भारत की तरफ से, और उसका इल्ज़ाम मुबैना तौर पर पाकिस्तान पर लगाया गया है और इंडियन मीडिया इसे जो है वो जंगी जुनून की तरह पेश करने की कोशिश कर रहा है। बस उसका मौक़िफ़ इतना ही है भारतीय मीडिया का कि पाकिस्तान पर हमला कर दिया जाए, पाकिस्तान हमारा अज़ली दुश्मन है। आप एक दफ़ा जो है अभिनंदन का हाल देख चुके हैं, आप एक दफ़ा ऐसा एक इक़दाम करके देख चुके हैं। आपसे कुछ साल कबल ही आपने वो सब कुछ देखा कि हमने आपके साथ क्या किया था और आपको कैसा जवाब दिया था। आज कौमी सलामती कमेटी का भी कुछ मौक़िफ़, बड़ा सख्त मौक़िफ़ सामने आया, उसी पर बात करेंगे। उस मौक़िफ़ जो कमेटी ने डिटो साहब फैसले किए हैं, उसका एक मुख्तसर सा जायज़ा हमारे नाज़रीन को बता दीजिए। देखें, आज जो हमारी कौमी सलामती कमेटी का इजलास हुआ है, उस इजलास को चेयर किया था वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने। उसके अलावा वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार, वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ, वज़ीर इत्तलात, वज़ीर ख़ज़ाना समेत आर्मी चीफ़ जनरल आसिम मुनीर, इसके अलावा एयर चीफ़ और नेवल चीफ़ ने शिरकत की थी, जिसमें भारत की जानिब से जो हमारे अगेंस्ट इक़दाम उठाए गए थे, जिसमें उन्होंने वाघा बॉर्डर बंद कर दिया तो पाकिस्तान ने भी अपनी तरफ से भी बंद कर दिया। दूसरी बात उन्होंने कहा कि जी आप जो पाकिस्तानी जो सार्क वीज़ा के तहत ससना हासिल करके वहाँ पर गए थे, उनके वीज़े उन्होंने कैंसिल किए तो पाकिस्तान ने भी कैंसिल कर दिया। लेकिन मैंने आपको पहले बताया कि पाकिस्तान ने उनको ये इखलाकी तौर पे और रियायत दी कि जो भारतीय शहरी सिख यात्री पाकिस्तान में इस वक्त मौजूद हैं अपनी मजहबी रसूमात अदा करने के लिए, पाकिस्तान ने बड़ा दिल करते हुए उन लोगों को पंजाब साहब में मौजूद हैं या दीगर मकामात जहाँ पे वो मौजूद हैं, उनको इजाज़त दी कि वो उनको उन्होंने डिस्टर्ब कोई नहीं किया। दूसरी जानिब उन्होंने जब सिंध ताश मुआहिदे की बात की तो सिंध ताश मुआहिदे के हवाले से पाकिस्तान ने पहले तो ये फैसला किया कि जी हम उसके ख़िलाफ़ जो आलमी इदारे वहाँ पर जाएंगे और भारत को इस चीज़ की कतई तौर पर इजाज़त नहीं दे सकते कि भारत सिंध ताश मुआहिदे के हवाले से कोई एक इंच भी आगे पीछे हो। लेकिन उसके साथ साथ दीगर जो मुआहिदे थे, जैसे शिमला मुआहिदा है, इसके अलावा लाइन ऑफ कंट्रोल पे जो दीगर हमारे मुआहिदे हैं, उन तमाम मुआहिदों पर पाकिस्तान ने कहा कि जी वो नज़रसानी कर सकते। मैं काशिफ साहब आपको ना यहाँ पे एक चीज़ बताता हूँ जो कि हमारा ख़ुद का तजुर्बा किया हुआ है ना। एक ज़माना था जब भारतीय आर्मी चीफ़ ने एक पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बयान दिया था, उसके बाद पाकिस्तान एयरफोर्स के जो उस वक्त के सरबराह थे गालिबन सुहेल अमान साहब, वो हमें यहाँ से लेकर गए थे स्कर्दू। तो स्कर्दू में एक कादरी एयर बेस है जहाँ पर हमें उन्होंने ब्रीफिंग दी। वो क्योंकि टेक्निकल ब्रीफिंग थी, हमें एज ए रिपोर्टर वो चीज़ें समझ नहीं आई, तो हमने उसको उस ब्रीफिंग को एज इट इज़ रिपोर्ट कर दिया। तो कुछ चैनल्स पे जैसी वो ख़बर चली थी, उसके बाद जो आलमी दुनिया की जानिब से रद्द-ए-अमल आया था, जो मिन्नतें की गई थी पाकिस्तान की कि जी आप ये क्या करने लगे हैं, इसको वापस करें, वो सिर्फ 3 जुमले थे कि जी पाकिस्तान ने जो फॉरवर्ड एयर बेस हैं उनको ऑपरेशनल कर दिया है। अब फॉरवर्ड एयर बेस को ऑपरेशनल करने के हवाले से ये कहा जाता है कि इसको आलमी दुनिया में या जो फौजी टर्म्स हैं उसको ये कहा जाता है कि जी शायद ये मुल्क ने अब जंग की तैयारी, हमले की तैयारी कर दी। इसी तरह से मैं आपको एक और जुमला बताता हूँ जिससे आप अंदाज़ा करें कि भारत की हैसियत क्या है पाकिस्तान के अगेंस्ट। देखिए, भारत की 1.5 अरब आबादी है, पाकिस्तान की 23-24 करोड़ आबादी है। उसके बावजूद भी मैं आपको बताऊं कि भारत और पाकिस्तान की जो फौजी कैपेसिटी है उसका आप इससे अंदाज़ा करें। जो आलमी तौर पे एक स्टैंडर्ड है फौजी ऑपरेशंस का, वो ये है कि अगर किसी मुल्क की मुखालिफ फ़ौज 1000 के करीब किसी जगह मौजूद है और आपने उसके अगेंस्ट कोई कार्रवाई करनी है या हमला करना है या कोई भी उनके अगेंस्ट ऑपरेशन करना है, तो आपने 1/3 के हिसाब से भेजनी है, यानी 1000 के पीछे आपने कम से कम 3000 फ़ौज भेजनी है। ये एक स्टैंडर्ड है ऑपरेशनल फ़ौजियों का ना। लेकिन उसके बरक्स जो भारत का स्टैंडर्ड है ऑपरेशंस वही है कि अगर कहीं पाकिस्तान की 1000 के करीब फ़ौज मौजूद हो तो वहाँ पर भारत का ऑफिशियल स्टैंडर्ड ये है कि वो कम से कम 10,000 फ़ौजी भेजेंगे। इससे आप अंदाज़ा करें कि भारत की पोजीशन क्या है। दूसरी बात यह कि जो भारत के फ़ौजी अफसरान हो या जवान हो, आप उनको ना देखें जो टीवी पे बैठ के पाकिस्तान पे आज हमला कर दें, अभी कर दें, ये बयानात देते हैं। आप उन लोगों से बात करें जो प्रैक्टिकली वहाँ पर हमले यहाँ पर ड्यूटियाँ देते हैं, चाहे वो कश्मीर का बॉर्डर हो चाहे कोई और बॉर्डर हो ना, वो सांस नहीं ले सकते वहाँ पर। मैंने खुद कई बार विज़िट किए जब भारत की जानिब से दरअंदाज
बयानबाजी की जाती है, लाइन ऑफ कंट्रोल के जो फायर थे उसकी खिलाफ वर्जी करते थे। तो यहाँ पर हमें ISPR की जानिब से 1-2 बार विजिट करवाया गया था। जो लाइन ऑफ कंट्रोल है हमारा पाकिस्तान का और भारत का, तो एक सीनियर फौजी अफसर था, वो हमें विजिट करवा रहा था। तो उन्होंने मुझे कहा कि सामने एक दरख्तों का टीला नज़र आ रहा है, उसमें भारत की चौकी है। मैंने कहा सर आपने यूनिफॉर्म पहना हुआ है, हम चलो 2 रिपोर्टर हैं, हमने तो सिविल कपड़े पहने हुए, लेकिन आपने तो यूनिफॉर्म पहना हुआ है। उनकी चौकी के आगे हम इतना खड़े हुए हैं, कोई 4-5 गज का ही फासला था। तो उन्होंने पता है क्या जुमला कहा, उन्होंने कहा इनमें इतनी हिम्मत ही नहीं है कि हमें देख के हमारे ऊपर फायर खोल सकें। ये हाल है भारत का। तो मेरा ख्याल है कि हमें इस चीज़ को ज़रूर समझना चाहिए। ये और बात थी कि कल से हमारे कुछ चैनल्स या दीगर चीज़ों पे ये फील हो रहा था कि जी बड़ा टेंशन है। यकीन करें मैंने कई बार पाकिस्तान और भारत का जो बॉर्डर है उसको विजिट किया है, हमें ज़रा बराबर टेंशन नहीं होती, बावजूद इसके कि हमें सामने उनकी चौकी नज़र आ रही होती है। कोई शक नहीं, कोई शक नहीं। तो उनमें इतनी जुर्रत ही नहीं है, सिवाय इसके कि भारत ये कर देंगे वो कर देंगे, वो जो फिल्मी डायलॉग है इससे आगे वो कभी भी नहीं जा सकता। हाँ, एक बात ज़रूर हमें फील होती है कि जो आलमी बरादरी का रिएक्शन पाकिस्तान के बारे में आता है वो इंडिया के बारे में नहीं आता, लेकिन इससे आगे उनको सीरियस लेने की कतई तौर पर कोई ज़रूरत नहीं है। मैं दोबारा आता हूँ आपकी तरफ। मंडला साहब, जैसे डिटू साहब ने बड़ा अच्छा ब्रीफ किया, उन्होंने कमेटी के इजलास की भी सूरत हाल बताई। भारत के साथ हर किस्म की तजारत, वैसे तो हम तजारत कर भी नहीं रहे थे, लेकिन हम देख रहे हैं कि शिमला मुआहिदा भी हमारा उनके साथ स्टैंड कर रहा है। इसके अलावा दीगर और भी आलमी मुआहिदे हमारे उनके साथ स्टैंड कर रहे हैं। तो पाकिस्तान की तरफ से ये भी कहा गया है कि मुमकिन तौर पर हम फिर रिस्पॉन्स में उन मुआहिदों की सूरत हाल जू की तू रही या भारत ने को आबी जारियत की कोशिश की तो हम उन मुआहिदों को भी मुअत्तल कर सकते हैं। तो आपको क्या लगता है कि भारत इतने, मतलब उसने एक ऐलान तो कर दिया है मुअत्तल करने का, आपको क्या लगता है कि ये वो पानी बंद करेगा पाकिस्तान का, जो मगरबी दरिया हैं जिनका हक पाकिस्तान का है, जैसे चनाब है, झेलम है, सिंध है, और उन्हीं पे हमारे डैम्स भी काम कर रहे हैं। मंगला डैम में पानी आता है इसका, इसके अलावा तरबेला में भी आता है। आप क्या समझते हैं कि ये बंदिश जो है पाकिस्तान की ज़राअत के लिए मुश्किलात भी पैदा कर सकती है? देखिए, इसमें तो कोई दूसरी राय नहीं है कि पाकिस्तान की जो ज़राअत है वो इन 3 दरियाओं से मेरा है को 60-70% जो है ना, हाँ 80% के करीब जो है ना इसकी काश्तकारी इस पानी के ज़रिए होती है। लेकिन मेरा ख्याल है कि पहले भी वो खिलाफ वर्जी तो शुरू से करता आ रहा है, उसने बेशुमार डैम्स और पता नहीं क्या कुछ इन दरियाओं के ऊपर जो है ना वो किया। जैसे पहले पानी आते तो उस तरीके से पानी आपको नज़र तो नहीं आते। तो मेरा ख्याल है कि खिलाफ वर्जी तो वो शुरू दिन से कर रहा है, लेकिन चूँकि उसको पूछने वाला कोई नहीं, जब आगे पूछने वाला नहीं होता, उसकी ट्यून में बात नहीं की जाती, उसको उसकी ज़बान में समझाया नहीं जाता, तो मेरा ख्याल है कि वो आगे बढ़ता जाता है, आगे बढ़ता जा रहा है। उसकी वजह ये है कि जैसे काबज़ है वो कश्मीर के ऊपर, तो हम बयानात से आगे तो नहीं बढ़ रहे ना, और उसकी दहशत गर्दी यहाँ तक बढ़ गई कि हम लाखों अफराद कश्मीर में और पाकिस्तान में उसने मारे हैं। और दूसरा, अभी हाल ही में गार्डियन की रिपोर्ट जब आई तो उन्होंने कहा कि एक एक बंदा को 20 बंदे पाकिस्तान में टारगेट किलिंग करके उन्होंने मरवाए हैं। जब उनके डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह से टेलीविजन के ऊपर एंकर ने सवाल किया कि जनाब गार्डियन की ये रिपोर्ट है कि आपने पाकिस्तान के अंदर जाके टारगेट किलिंग कराई है, उसने बोला हाँ हमने करवाई है और हम आगे भी करवाएंगे। तो यहाँ से क्या होता है, मैं ये चाहता हूँ कि अगर उनकी तरफ से एक बंदा यहाँ वो आके कत्ल करवा के चले जाते हैं तो उसके मुकाबले में हमें 10 बंदे उनके घर में घुसकर जो है ना वो मार दे चाहिए। ये उसका जवाब है। इसका जवाब ये नहीं कि हमने दफ्तर खारजा में उनका सफ़ीर बुला लिया, हमने उसको मरासला दे दिया। ये मरासले गिनती तो कर ले, तो मरासलों से क्या जाता क्या इनका, मेरा फ़र्क नहीं पड़ता। जब तक उसकी ट्यून में उसके लबो लहजे में बात नहीं करेंगे, वो जो क्योंकि एक है दहशत गर्द, वो आपकी बातों को या कानून को या इंटरनेशनली जो है माहौल या कवानीन अदालतें उनको नहीं मानता वो। यानी कि खुली सबसे बड़ी मिसाल कि उसका एक सर्विंग ऑफिसर कलभूषण यादव हमारी कस्टडी में है। मुझे बताया कि दुनिया में कोई ऐसा मुल्क है कि जिसके सर्विंग अफसर जाके मिलिट्री के दूसरे मुल्कों में जाके दहशत गर्दी कराते हूँ और वो तस्लीम भी करते हूँ, तो फिर भी वो दंदनाता फिर रहा है। मेरा ख्याल है कि दुनिया इस तरफ जो है ना तब देखेगी जैसे हमने 27 फरवरी 2019 को उनके 2 तैयारों को शूट डाउन किया, तो मेरा पूरी दुनिया आपकी तरफ मतवज्जो हुई। और उस वक़्त भी
میں نے ایک ٹیلی ویژن پروگرام کے اوپر کہا کہ ان کا اس وقت کا ملٹری چیف اس وقت اس ٹارگٹ کے اوپر تھا ہمارے، اور اس کو سپیئر کرنے والی انہوں نے غلطی کی. یہ بہت جو ہے نا فیصلہ غلط ہو گیا، کیونکہ اس وقت اس کو ٹارگٹ کرنا چاہیے تھا، ہٹ کرنا چاہیے تھا. میرا خیال ہے کہ ابھی اس کو کسی بھی محاذ کے اوپر سپیئر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اور وہ دہشت گردی سوچ رکھتا ہے، اور اس نے کوئی نہ کوئی جو ہے نا وہ اگریشن کرنے کی کوشش کرے گا. اور ہمیں تیار رہنا چاہیے، عوام کو تیار رہنا چاہیے، اور ہر قسم کا، کیونکہ یہ ملک کی جو ہے دفاعی، کیونکہ میں نے بتایا نا کہ ملک کی محبت جو ہے نا حب الوطنی من الایمان، کہ وطن کی محبت ایمان کا جزء ہے، حصہ ہے. یہ وطن کی محبت ہے، ہمارا ایمان ہے. تو اس کے لیے میرا خیال ہے کہ ہمیں ہر حد تک جانا ہی ہے، اور عوام کو بھی میرا خیال حکومت کا یہ بھی ایک جو ہے نا منشور ہونا چاہیے کہ عوام کو بالکل پریپیئر رکھیں، تیار رکھیں. کیونکہ اگر وہ فالس فلیگ آپریشن کر کے دیکھو نا، اس کا وہ امت شاہ وہاں جاتا ہے پہلگام میں، تو اس کا انداز تو دیکھیں آپ، ہیلی کاپٹر پہ اتر رہا ہے، اور وہاں لاشیں ابھی چند تھوڑے گھنٹے نہیں ہوئے تھے، اور وہاں جا کر اس کا ریڈ کارپٹ بٹھا رہے. اور ابھی ان کا میڈیا ان سے سوال کر رہا ہے، ان سے پوچھ رہا ہے کہ تم مجھے بتاؤ کہ وہاں آپ گئے ہو جو ہے لاشوں کے اوپر، تو آپ کو جو ہے نا وہاں ریڈ کارپٹ بچھانے کی کیا ضرورت تھی؟ یعنی کہ ایک پری پلان تھا. پھر فوراً عوام الناس اپنے بندے تیار کیے ہوئے، ان کے جلسے اور مظاہرے ان کے شروع کرا دے کہ آپ بدلے لے لیں. میرا خیال ہے کہ ان کا ایک پکا منصوبہ تھا، اس منصوبے کے تحت وہ چل رہے ہیں، اور اس کے دماغ میں یہی ہے جو میں نے پہلے آپ کو بتا دیا ہے کہ جیسے اسرائیل قبضہ کرتے جا رہا ہے، یا دوسرے ممالک جو زمینیں جو ہے قبضے میں لے رہے ہیں، تو شاید اس کے ذہن میں بھی یہی ہے، جس کے متعلق وہ بہت ساری جگہوں کے اوپر ان کی اپنی سٹیٹمنٹس ہیں، ہمارے بلوچستان کے متعلق، گلگت بلتستان کے متعلق، اور آزاد کشمیر کے متعلق. تو میرا خیال ہے کہ ہماری آنکھیں کھلی رہنی چاہیے. اور یہ جو ان کے بڑے ہمدردی ہیں، وہ حال ہی میں دیکھا نا جب یہ ان کا جے شنکر یہاں آیا، تو یہاں وہ کیا نواز شریف وہ صحابیوں سے ملا تو کہتا میں تو چاہتا تھا نریندر مودی خود آتا. اتنے بےتابی جو ہے نا، یہ بےتابی ختم کرے اور اس کو دشمن کی نظر سے دیکھے. وہ اس کے ساتھ یہ محبت کی پنگیں اور یہ جو ہے نا نرم رویہ جو ہے نا، وہ اس کو راس نہیں آتا جب تک آپ اپنی ٹیون صحیح اس کے مطابق نہیں کریں گے. میں وہ آگے بڑھتا جائے گا، وہ آگے بڑھتا آ رہا ہے. 1971 سے وہ شروع ہے، اور ہم نے جب بھی کیا جی ہم یہ ابھی یہ جو بیٹھا کیا ہے شہباز شریف، چند دن پہلے ہم نے 3 جنگیں لڑی ہیں، اس سے سبق سیکھنا چاہیے. اور یہ کہنا بھائی سبق کیا سیکھنا ہے، ہمارا کشمیر ہونے کے پاس ہے. اب باتیں کیا کرتے ہیں؟ آپ اس طرف جائیں جس طرف آپ کو اللہ تعالیٰ نے حکم دی ہے. اللہ کے قرآن کے مطابق آپ کے اوپر جہاد فرض ہے. آپ نے اپنی کھوئی ہوئی زمینوں سے واپس لینی ہے، بنگلہ دیش کا آپ نے بدلہ لینا ہے، آپ نے اپنی شاہراہ واپس کرانی ہے. آپ اس طرف جائیں، اپنے اداروں کو اس طرف لگائیں کہ جناب علی یہ بہت بڑا بوجھ ہے ہمارے کندھوں کے اوپر کہ ہماری شاہراہ دشمن کے قبضے میں. اور 5 اگست 2019 کے بعد جب اس نے اس کا اسپیشل سٹیٹس ختم کر دیا، تو اس کے بعد تو میرا خیال ہے اگلی صبح ہماری فوج مقبوضہ کشمیر میں داخل ہو جانی چاہیے تھی. نعرہ تکبیر اللہ اکبر لگ جانا چاہیے تھا یار. لیکن ہمارا جو ہے مزار جلسوں اور کالی پٹیوں سے آگے نہیں جاتے. کبھی کالی پٹی باندھ لیں گے، کبھی کچھ باندھ لیں گے. میرا خیال ہے کہ ابھی پریکٹیکلی جو ہے نا وہ کردے کا وقت آ گیا. عوام کو پریپیئر کریں، عوام کے اندر اویئرنیس پیدا کریں. وہ اپنے گھروں میں اپنا ساز و سامان، ایک مہینے کا راشن، ساری چیزیں جتنی بھی ہیں وہ اپنے گھروں میں ڈمپ کریں جیسے وہ کر رہے ہیں. ہمارا میڈیا کا بھی کام ہے کہ پورے ملک کو تیار کریں، اور بالکل تیار کریں. میں صحیح بتا رہا ہوں کہ وہ دہشت گرد دماغ کا بندہ ہے، اس نے کوئی نہ کوئی پنگا کرنا ہے. وہ پلان کر کے بیٹھے ہوئے ہیں. ان کی حرکتوں سے نظر آ رہا ہے، جیسے ان کی میٹنگ چل رہی ہیں، جیسے وہ فیصلے کر رہے ہیں، جیسے وہ اس کی غصے بھری ابھی تقریر آج میں نے وہ بکھلائے ہوئے ہیں. بکھلائے نہیں ہوئے، وہ ان کا پلان ہے کیا بکھلانا کیا. تو ہمارا خیال ہے کہ ہمارا کام ہے تیاری کرنا. اور اگر ایک کی بجائے جو ہے نا 10 یا 100 بندہ جو ہے نا ان کا آئندہ کے بعد یہ ریڈ لائن تھے کہ ایک بندہ بھی اگر انڈین دہشت گردی سے ہمارا جاتا ہے تو ہم جو ہے نا ایک کی بجائے جتنی مرضی انرجی لگ جائے، لیکن ہم ایک کی بجائے 10 بندے جو ہے نا ان کے مار کے دم لیں گے. جب تک آپ یہ سوچ نہیں فالو کریں گے تو میرا وہ آگے بڑھتا جائے گا. ٹھیک ہے. یہ ڈتو صاحب بڑی سیر حاصل ہم نے گفتگو کی، تھوڑا کلوزنگ کی طرف جائیں گے. ہم نے دیکھا کہ بھارت نے جیسے مانڈلا صاحب نے بتایا خصوصی حیثیت جب چینج کی کشمیر کی دوست ممالک کی طرف سے، تب بھی کوئی بیانات سامنے نہیں آئے خاص. ابھی بھی آپ کیا کردار دیکھتے ہیں دوست ممالک کا
ہمارے جو دوست ممالک ہے خصوصاً مسلم ممالک کا اور دوست ممالک کا سفارتی سطح پر پاکستان کو کیا ایسی لابنگ کرنی چاہیے کہ انڈیا کے اس اقدامات کا ایک اور دوسرا یہ بھی بتاتے چلیں کہ اقوام متحدہ کا اس میں اب کیا رول ہوگا؟ دیکھیں بنیادی طور پہ تو اس وقت جب یہ انڈیا نے قدم اٹھایا تھا تو اس میں سب سے زیادہ بڑی ذمہ داری اقوام متحدہ کی بنتی تھی کہ وہ اس مسئلے کو جو عالمی سٹینڈرڈ ہے اس کے بنیاد پہ حل کرے، لیکن انہوں نے انڈین جو اقدامات ہوتے ہیں اس پہ ہمیشہ جو عالمی برادری وہ آنکھیں بند کرتی ہے۔ دوسری اس میں کوئی شک نہیں ہے، اس کو ہمیں ماننا پڑے گا کہ اس وقت جو ہماری فورن پالیسی تھی، جو ہمارا فورن آفس تھا، اس کی بدترین ناکامی ہے کہ وہ دنیا میں اپنے لیے حمایت حاصل نہیں کر سکا اس طرح سے جس طرح کرنی چاہیے تھی۔ اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ جو آپ کے دوست ممالک ہیں انہوں نے آپ کی سپورٹ نہیں کی تو اس میں آپ کو یہ بھی ماننا پڑے گا۔ دیکھیں جب تک آپ اپنی غلطیاں نہیں مانیں گے تو آپ آگے اپنی چیزوں کو بہتر نہیں کر سکتے۔ اس وقت جو پاکستان کا سفارت خانہ تھا یا پاکستان کی جو سفارتکاری تھی اس کی وہ شدید ناکامی ہے، لیکن پرابلم یہ نہیں ہے، یہاں پر صرف پرابلم ختم نہیں ہوتا، ختم اس وقت ہوگا جب جیسے منڈلا صاحب نے بھی ابھی کہا کہ آپ اعلان جہاد کر دیں۔ پرابلم سارا یہ ہے کہ ہم کیونکہ نیوکلیر اسٹیٹ ہیں، ذمہ دار اسٹیٹ ہے، اور ہم بہت سوچ سمجھ کے فیصلے کرتے ہیں۔ جیسے میں نے کہا نا، مودی نے آتے ہی ایک بیان داغ دیا اور اس کے بعد انہوں نے فیصلے بھی صادر فرما دیے، لیکن پاکستان نے ایسا نہیں کیا۔ باوجود بہت ساری کمزوریوں کے ہم بڑی ذمہ داری سے اس سارے معاملے کو ریئیکٹ کرتے ہیں۔ تیسری بات میں آپ کو بتاؤں کہ مودی کی جانب سے جو اس کا اسٹیٹس ختم کیا گیا، مودی کی جانب سے جو آرٹیکل 370A واپس لیا گیا اور دیگر جو چیزیں وہاں پہ کی گئی ہیں، اس کو نہ تو آج تک پاکستان نے مانا ہے نہ اس کو کشمیریوں نے مانا ہے۔ کشمیر میں جس دن انہوں نے وہ آرٹیکل ختم کر کے کشمیر کو بھارت کا حصہ قرار دیا، اس کے بعد ان کو چاہیے تھا کہ وہ کہہ دیتا یہاں پہ حالات اب نارمل ہیں اور وہ وہاں سے فوجیں ودرو کر دیتا۔ انہوں نے جو پہلے 5 لاکھ فوج موجود تھی تو اس کو مزید بڑھا کے 7 لاکھ فوج کر دی۔ وہاں پر ان کا ایک بھی کوئی ایسا اقدام یا ایک بھی ایسی کوئی پالیسی ان کے کنٹرول میں نہیں آئی۔ اور تیسری بات میں آپ کو بتاؤں کہ جس علاقے میں انہوں نے، جس کو آپ فالس فلیگ آپریشن کہتے ہیں، میں تو اس کو ایک ڈرامہ ہی کہہ رہا ہوں۔ پہلے دن سے میرے صاف الفاظ ہیں کہ یہ بھارت کی جانب سے ایک رچایا گیا ایک بےہودہ قسم کا ڈرامہ ہے، اس سے زیادہ کچھ بھی نہیں، سوائے اس کے کہ ہمیں ان مرنے والوں پہ بہرحال افسوس ہے جو بے گناہ مارے گئے بھارت کی ایک گھٹیا چال کی وجہ سے۔ انہوں نے وہاں پر بھی جو ایک سیزن آنے والا ہے، جو آپ کو پتہ ہے کہ گرمیوں کے سیزن میں جو بڑی تعداد میں سیاح وہاں کا رخ کرتے ہیں، تو وہاں پر جو مسلم آبادی کا بزنس ہے اس کو ٹارگٹ کیا گیا ہے۔ کہتے ہیں ایک تیر سے 2 شکار کیے کہ وہاں پہ انہوں نے ایک دہشت گردی کا واقعہ کر کے ایک ایسا ماحول کریٹ کیا ہے کہ تاکہ وہاں پہ سیاح وہاں پہ نہ جا سکے، تاکہ وہاں جو مسلم آبادی ہے ان کی پراپرٹیز یہ ابھی اپنے جو ہندو بنی ہے وہاں پہ انہوں نے بھیجے ہیں اپنے مقصد کے لیے، ان کو خرید کے دے سکیں۔ دیکھیں آج تک یہ کشمیریوں سے 1 انچ زمین، ایک کوئی گھر، ایک کوئی ہوٹل بھارت کی جانب سے جو بھیجے گئے پلانٹڈ قسم کے انویسٹر سے وہ ایک بھی خرید نہیں سکے، باوجود اس کے کہ وہ ان کو 4 گنا زیادہ معاوضہ دینے کے لیے تیار ہیں۔ مطلب باوجود اس کے کہ کشمیر میں 70 سالوں سے جنگی حالات ہیں، وہاں پہ بھارتی فوج کی جانب سے مظالم ہیں، اس کے باوجود بھی کشمیری اپنی 1 انچ زمین ان کو بیچنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ تو بھارت وہاں پہ چاہے جو مرضی کر لے، اس سے مسلسل ناکامیاں مل رہی ہیں اور اسے مسلسل ناکامیاں ملتی رہیں گی، کیونکہ وہاں پر جو عوام ہے وہ بھارت کے ساتھ نہیں ہے۔ منڈلا صاحب، جاتے جاتے ہمارا کلوزنگ کا ٹائم ہو رہا ہے، صرف آپ سے چند آخری الفاظ چاہتا ہوں 1-2 منٹ کے، کہ یہ تمام ہوا ہے 22 تاریخ سے کام شروع ہوا ہے، پہلگام حملہ ہوا، اس کے بعد بھارت نے دہشت گردی کا الزام پاکستان پہ مبینہ الزام لگایا اور اس الزام کے بعد اس نے یہ اقدامات اٹھائے، اس کے رد عمل میں پاکستان نے اقدامات اٹھائے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ثالثی کرنی چاہیے، عالمی طاقتوں کو بیچ میں آنا چاہیے، یا ان کو خود ٹیبل ٹاک کرنی چاہیے، خود بیٹھ کے بات چیت کرنی چاہیے؟ نہیں، عالمی طاقتیں ظالم کے ساتھ کھڑی ہیں جی۔ اب پورا جو ہے نا عالمی جو ہے نا وہ سپر پاور ملک سے لے کر پورا یورپ، نیٹو کس کے ساتھ کھڑے ہیں؟ اسرائیل کے ساتھ، اور یہاں بھارت کے ساتھ۔ دنیا میں سب سے بڑے دہشت گرد یہ 2 ہیں، نیتنیاہو اور نریندر مودی۔ اور ٹرمپ نے ان دونوں کو بلا کے میرا خیال ہے جیسے ان کی اس نے میزبانی کی، جیسے ان کی کرسیاں پکڑ کے آگے پیچھے کر رہا تھا، تو یہ دنیا کو کیا پیغام دے رہا تھا
کہ میں دہشت گردوں کے ساتھ ہوں, میں جنگی جرائم کرنے والوں کے ساتھ ہوں. انٹرنیشنل کرمنل کورٹ نے اس کو جنگی جرائم کا مجرم قرار دیا ہوا تھا نیتن کو, اور پوری دنیا کے تمام ممالک اس چیز کے اوپر پابند تھے اس بات پہ کہ جہاں کسی کو ملے اس کو گرفتار کر کے انٹرنیشنل کرمنل کورٹ کے سامنے پیش کیا جائے. تو میرا خیال ہے اس کرمنل کورٹ کے فیصلے کے اوپر کیا اس نے جو ہے وہ دنیا کو تاثر دیا کہ نہیں میں آپ کے پیچھے کھڑا ہوں. اسی طریقے سے نریندر مودی, اس کا دہشت گرد ہونا پوری دنیا کے سامنے, امریکہ نے خود جس کا ویزا بین کیا ہو, یا اس کا جو قتل و غارت گجرات والی ہے کہ دنیا بھول گئی ہے. تو میرا خیال ہے اس کے بعد اس کو بلا کے اس کی میزبانی کی, تو اس نے میرا خیال ہے کہ یہ میسج دیا کہ میں ظالموں کے ساتھ ہوں, میں جو ہے یہ جنگی جرائم کرنے والوں کے ساتھ ہوں, دہشت گردوں کے ساتھ ہوں. تو پوری دنیا میرا خیال ہے کہ اس کی ثالثی کے اوپر آپ نہ رہیں, آپ اپنا گھر بالکل تیاری رکھیں. یہ جب سے یہ نریندر مودی یا وہ گندا پڑوسی جو ہے وہ پلے پڑ جائے تو میرا خیال ہے آپ کو اس کی ٹیون میں تیاری بھی کرنی چاہیے, جیسا وہ چاہتا ہے ویسے بن کے. یہ نہیں کہ وہ جناب اوئے ہوئے تھے آپ جی جی کہتے جائے, جی جی والی نہیں, آپ بھی اوئے والی زبان اس کے سامنے استعمال کریں اور دنیا کو میسج دیں. میں نے بتایا نا کہ جب 27 فروری 2019 کو آپ نے طیارے شوٹ ڈاؤن کیے تو پوری دنیا, ہمارا ادھر سے کاؤنٹر پارٹ جو امریکہ, وہ جناب ان کا جو ہے وہ جوائنٹ چیف, یہاں کے ہمارے جوائنٹ چیف کو اس نے فون کیا اس وقت, اس کو سمجھ لگ گئی کہ جناب یہ دونوں نیوکلیر پار ہیں اور دنیا. پھر ہم بتا چکے ہیں, میرا اس وقت جب اقوام متحدہ میں تقریر کی ہمارے پرائم منسٹر نے عمران خان نے, تو اس نے پوری دنیا کے سامنے بتایا کہ ہمیں پتہ ہے کہ انڈیا جو ہے ہم سے 7 ٹائم بڑا ہے, لیکن اگر تم نے اگریشن کی, کو حملہ کرنے کی کوشش کی تو میں سرنڈر نہیں کرے گے. ہمارا بلیو اللہ کے اوپر ہے, وی ول فائٹ, ہم لڑیں گے. تو میرا خیال ہے یہ میسج یہ ہر وزیر اعظم کی طرف سے ہے, پوری پاکستانی عوام کی طرف سے ہے, اور بھارت کیا پوری دنیا کے لیے ہے کہ جو بھی ملک پاکستان کی طرف دیکھے گا ہم بالکل یہ کوئی سوچے بھی نہ, بالکل ہم ہر وقت جو ہے وہ لڑنے کے لیے تیار ہے. اس جذبے کے ساتھ ہم بڑھیں گے. جب بھارت کیا بیچتا ہے, اس کے پلے کیا ہے, کچھ بھی نہیں کر سکتے. صحیح ہے. بہت شکریہ میرے معزز مہمان کا. یہاں پہ میرے پاس پروگرام کا وقت ختم ہو گیا ہے. جاتے جاتے بھارتی میڈیا اور بھارت کے لیے ایک پیغام ہے, بڑا امپورٹنٹ پیغام ہے کہ آپ کوئی بھی جارحیت کرنے سے پہلے سوچ لیجیے گا کہ ہم وہ قوم نہیں ہیں جو آپ کے سامنے سرنڈر کر جائیں گے. ہم وہ ہیں جو ہم خون کے آخری قطرے اور آخری بندے تک لڑنا جانتے ہیں. ہم وہ ہیں, ہم اس نبی کے امتی ہیں جو چند لوگوں کے ساتھ جنہوں نے پورے عرب میں جو ہے اسلام کا جھنڈا بلند کیا تھا. ہم اس نبی کے امتی ہیں. یہ یاد رکھیے گا کہ ہم بالکل اپنے وطن کی دفاع کے لیے نہ صرف ہماری پاک افواج ہر وقت تیار ہیں, بلکہ ہمارے ملک کا ایک ایک بچہ, ایک ایک شہری, ایک ایک خاتون, ایک ایک مرد ہر وقت اپنے وطن کے دفاع کے لیے تیار ہے. اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان راجہ کاشف کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.